کہ پتھروں پہ خوشی سے عجیب لالی تھی. قافیہ. اور خدا خدا کا شکر کہ ایک سمت رک گئی, ورنہ خدا کا شکر کہ ایک سمت رک گئی ورنہ ہر ایک سمت سے دیوار پھٹنے والا. ہر ایک سمت سے دیوار پھٹنے والی تھی. نا بس میں اکبر صاحب کے چار مشرے ہو گئے, مدد علی جوان صاحب یہاں بیٹھے ہیں, ان کے ایک مطلب اور دو چیز, دو آئینے دینی ہے آپ نے, داد بھی نہیں دینی ہے. ٹھیک ہے بھائی, اجازت ہے, اجازت ہے. رونق ہے سی جشن جناب امیر, جناب امیر میں سانی سننا کہ رونق رونق ہے سی جشن جناب امیر میں, محسوس محسوس کر رہا ہوں میں امیر میں, محسوس کر رہا ہوں میں خود کو غدیر میں. جتنے عزادار ہو تمہاری نظر یہ شعر اور قافیہ کہ کچھ اور کچھ اور رکھو خاک شفا میری قبر میں. پیچھے والے, پیچھے والے دوسرے مصرے پہ بتانا کہ بیٹھے ہو. کچھ کچھ اور رکھو خاک شفا میری قبر میں, ارے اتنی اتنی تو بانٹ دوں گا میں مجھ کے جی. میں کہہ دیتا ہوں دو راتیں ہو گئی, پھر تو
کچھ سویا نہیں ہوں میں, ریکارڈنگ کے سلسلے ہیں, یہ تیرہ رجب کی مرتبہ آپ نے سنی, لیکن بس حکم کی تعمیل تھی اور وعدہ تھا میں حاضر ہو گیا. کچھ اور کچھ اتنی ہی تو بانٹ دوں گا میں منکر نکیر میں, اور میں نے شراب ہو پے علی اب نہیں چکھی سب بندے یہاں
بندے یہاں پر خدا کو کون ہے ہری کون سوجھے بھلا فاطمہ کون ہے کون سوجھے بھلا فاطمہ کون ہے. دیکھیں میں مصرے کو بدل دوں رجب میں آ جاؤں واپس. کون سمجھے بھلا مرتضیٰ کون ہے سب ہے بندے یہاں پر خدا کون ہے کون سمجھے بھلا فاطمہ کون ہے کون سمجھے بھلا فاطمہ ادھر کون سمجھے بھلا فاطمہ کون ہے سب ہے بندے یہاں پر خدا خدا بتا سکتا ہے علی بتا سکتے ہیں یا رسول اللہ بتا سکتے ہیں فاطمہ کون اس کے علاوہ کون بتا سکتا ہے. لیکن یہ کون ہے جو تکلم صاحب نے لکھا ہے یہ سیالکوٹ والوں کی نظر کرتا ہوں یہ کون کون اس کون کو کیسے دیکھتا ہے نظر کرتا ہوں. فاطمہ کون ہے اور کپڑے رضوان کپڑے رضوان لایا ہے معلوم تھا جاگنا کہ کپڑے رضوان لایا ہے معلوم تھا کپڑے رضوان لایا ہے معلوم تھا در پہ فیضان یہ در پہ فیضان یہ در پہ فضا نے یہ کب کہا کون ہے کون ہے. اب شعر پڑھو عقیدے کا یہاں سے نیا شعر پڑھ دیتا ہوں. اور روز عاشور جتنے ماتمی ہو تمہارے لیے کون ہے کہ روز عاشور زنجیر ہے ہاتھ میں میں دیکھتا ہوں مادمی بھی کون کون ہے کہ روز عاشور زنجیر ہے ہاتھ میں روز عاشور زنجیر ہے ہاتھ میں روز عاشور زنجیر ہے ہاتھ میں ارے اب میں دیکھوں مجھے اب میں دیکھوں مجھے جناب بطول ہر میں
کون سمجھے بھلا فاطمہ کون ہے؟ شیر چھوڑ دیے، آخری شیر سن لیجیے، پھر ایک کلام پڑھوں گا آپ کی مرضی کا، پھر آپ سے اجازت دوں گا. کون سمجھے بھلا فاطمہ کون ہے؟ کل دن گزرا ہے شہزادے کے ظہور کا، کربلا والے علی کا، 6 مہینے والے علی کا. کون ہے یہ شہزادہ؟ کون ہے اور یہ کون ہے؟ دوسرے انداز میں سنیے، مدی بھائی، بھائی. کون سمجھے بھلا فاطمہ کون ہے؟ اور خشمِ بولے اصغر نہ چھوڑوں گا میں. کون سمجھے بھلا فاطمہ کون ہے؟ جیتے رہیے. اچھا آجم بھائی، اپنے کلام جو آپ سب نے سنا ہے اس کے 2-4 شعر پڑھتا ہوں، جیسے بھی ہمت آباد ہے. بچوں حسین میں کہہ رہا تھا نا آپ کے مطلب کلام سناتا ہوں آپ کو. آپ جیتے رہے، مولا آباد رکھے، مولا آباد رکھے، جیتے رہیے. مولا حسین یقیناً بانٹ رہے ہیں، ان کے بابا کا ذکر ہو رہا ہے، ان کے بابا کا جشن ہو رہا ہے. آج کوئی خالی ہاتھ یہاں سے نہ جائے، خالی جولی. حسین بانٹ لگے نجات لے جاؤ. آپ جتنا اچھا سنتے ہیں اتنا اچھا پڑھتے بھی، مجھے پتا ہے. آئے میرے ساتھ کہیں حسین بانٹ لگے. جیتے رہے شالکوٹ والے، ڈیگیا والے، مولا آباد رکھیں. حسین بانٹ لگے مرتا جب تک سارے نہیں کہیں گے پیچھے والے. حسین بانٹ لگے ادھر ہی ہے، نجات لے جاؤ. اور کچھ آنسو کے وجہ، کچھ آنسو کے وجہ بانٹ لگے نجات دے جاؤ. حسین بانٹ رہے ہیں نجات لے جاؤ، کچھ آنسوؤں کے بس. اور جو نہیں گئے مولا انہیں جلدی بلائیں، جو گئے ہیں انہوں نے وہاں یہ تجربہ کر کے دیکھا ہے اور وہاں سے یہ وہ سوغات بھی لائے ہیں، تبرک بھی لائے ہیں، تو مجھے ضرور بتائیں. نجات لے جاؤ اور یہ کربلا
جس نما کی پستی ہے ارے کفن میں کفن میں اس کے لپیٹو حیا شہزادے کا شعر لفظ بدل رہا ہوں شہزادے کی وجہ کرتا ہوں کہ خدا خدا اتارنے والا ہے صدقہ سے خدا سے مسئلے حتن ایک بھی ملے نہ خدا سے مسئلے حتن ایک بھی ملے نہ گر تو میرے ساتھ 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 لے جانا حسینیت حسینیت یزیدیت میں نے شعر چھوڑ دیے بالکل آخری میں دو شعر سنے آپ کے مزاج کے بعد مجھے اجازت دیں گے نجات دے جاؤ رہن بھائی شعر اور کہے نجات لے جاؤ آخری شعر مولا آپ سب کا آنا قبول فرمائے بانیان
इस फर्शे मेला को भी शाना कबूल फरमाए। अच्छा केक ले आए भाई, चले ठीक हो गया, आखिरी चेयर में पढ़ता हूँ, आप केक ले आए फिर इनके साथ मिलकर आखिरी में दो बन अली शेर खुदा के मुझे भाई कदीब कह रहे हैं। निजात दे जाओ, रुक जाइए शेर सुनने फिर उसके बाद। निजात दे जाओ और कहे शेर में खालिक अली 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 के मुर्के से कहेगा हश्र में खालिक अली के मुर्के से अरे उठा मुस्तफा हैदर हैदर अली शेर।